حضرات السلام علیکم، ابھی اربعین کی شب داری کا اختتام ہوا اور ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں بین الاقوامی شہرت یافتہ جناب ظفر عباس ظفر صاحب، جو کہ اس پورے پروگرام کی نظامت کرتے ہیں۔ یہ دو روزہ پروگرام کی اربعین کے روز ختم ہونے کے بعد ہم نے جناب ظفر عباس ظفر سے ایک مخصوص نوحے کی گزارش کی ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ گراف ایجنسی کے ویورس اس کو ضرور سماعت فرمائیں۔ ملی رہائی تو عابد یہ کام کر کے چلے، ملی رہائی تو عابد یہ کام کر کے چلے، سبا سو قبر سکینہ کے نام کر کے چلے۔ یہ اہل شام سے بولے اگر نہ ہو زحمت، دیا جلا دیا کرنا اگر ملے فرصت، بہن کے واسطے یہ اہتمام کر کے چلے۔ دعا جو کرتی تھی رو رو کے وہ بھی دن آئے، وہ جس کے دل میں یہ ارمان تھا وطن جائے، اسے حوالے زندان شام کر کے چلے۔ سکینہ شام کے زندہ میں رہ گئی تنہا، چلے اسیر رہا ہو کے سوئے کرب و بلا، یہ مارے کا بھی تو عابد تمام کر کے چلے۔ کوئی ہمارا مرا تو کہا حسین حسین، عزا کا فرش بچھا تو کہا حسین حسین، یہ انتظام بھی چوتھے امام کر کے چلے۔ ظفر صدا یہی آتی تھی اے میرے بابا، سبھی وطن گئے میں قید میں رہی تنہا، لہد سے اہل حرم جب سلام کر کے چلے، سبا سو قبر سکینہ کے نام کر کے چلے۔